वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे कुछ तफसील के साथ कुछ हुकूमती फ़ैसलों की और मुल्की सियासी हालात जो हैं और हुकूमत की जो हिकमत अमली है इस हवाले से। सियासी मंजरनामे पे अगर नज़र दौड़ाई जाए तो इस वक्त नवाज़ शरीफ साहब की जो वतन वापसी है, एहतसाब का अमल है, पीपीपी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ताल्लुकात, ख़ास तौर पे जो वफाक और सिंध के दरमियान कराची के हवाले से एक तनाव हमें नज़र आता है, इन सब इश्यूज़ पे बात करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज़ शरीफ साहब से दरख्वास्त की है, कहा है कि वो वापस वतन आ जाएं और सरेंडर कर दें। 9 सितंबर की जो डेडलाइन है वो ख़त्म होने के करीब है जो हाई कोर्ट ने दी है। मगर नवाज़ लीग से जो अभी तक इशारे मिल रहे हैं उससे यही लगता है कि फ़िलहाल नवाज़ शरीफ साहब का वतन आना मुश्किल ही लग रहा है। आज भी शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने यही कहा कि पार्टी ने नवाज शरीफ साहब को कहा है कि वो अपना इलाज मुकम्मल करवाएं और उसके बाद ही वापस आए। इसके साथ साथ कराची भी एक बहुत बड़ा इशू बना हुआ है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कराची के लिए एक बहुत बड़े पैकेज का ऐलान कर दिया है, मगर पैकेज के ऐलान के बाद भी वफाक और सूबाई हुकूमत के मुतज़ाद जो बयानात हैं वो सामने आ रहे हैं। वफाक का ये दावा है कि 1100 अरब का जो पैकेज है उसमें से तकरीबन 60% जो हिस्सा है वो वफाक डालेगा और बाकी सिंध हुकूमत की तरफ से आएगा, मगर सिंध हुकूमत कुछ और ही दावा कर रही है। पार्लियामेंट के अंदर भी ये तनाव नज़र आ रहा है क्योंकि वफाक जो है, वफाकी हुकूमत जो है उसने फैटफ के हवाले से अभी भी कुछ जो बिल्स हैं वो मंजूर करवाने हैं, मगर सेनेट के अंदर अपोजिशन की जमातों ने उन बिल्स को रिजेक्ट कर दिया है और अब हुकूमत के पास लग ये रहा है कि कोई और ऑप्शन नहीं सिवाय इसके कि वो एक जॉइंट सेशन बुलाएं और उन बिल्स को उस जॉइंट सेशन में से पास करवा लें। मगर इसके साथ साथ जो एक बहुत बड़ा हुकूमत का फ़ैसला सामने आया है वो ये है कि फवाद चौधरी साहब जो साइंस और टेक्नोलॉजी के मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा है कि मुल्क के अंदर हेम्प यानी कि भंग की काश्त के हवाले से उन्होंने जो एक बात की है, उन्होंने कहा है कि ये जो भंग है इसकी कमर्शियल बुनियादों पर अगर काश्त की जाए तो पाकिस्तान को $1 अरब की मार्केट है वो मिल सकती है। और इसी हवाले से वफाकी काबीना ने उनके कहने पे एक जो पहला लाइसेंस है उसको भी जारी करने की मंजूरी दे दी है। और इसके साथ साथ PCSIR वजारत साइंस की पार्टनर होगी इस सारे प्रोजेक्ट के अंदर। इन सब इश्यूज़ के ऊपर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी फवाद हुसैन साहब, ये वज़ीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी हैं। वेलकम टू द शो फवाद चौधरी साहब। सर, सबसे पहले तो आप हमें प्लीज़ बताएं, ये जो आपने अनाउंसमेंट की है हेम्प के हवाले से, ज़रा हमें समझाएं, व्यूअर्स की आसानी के लिए भी ज़रा बताइएगा कि आप जो जिस मार्केट को टारगेट कर रहे हैं उसके अंदर किस तरह ज़रूरत पड़ती है हेम्प की, और पाकिस्तान के अंदर पोटेंशियल जो आप देख रहे हैं वो क्या हमारी मतलब कि ज़मीन और वेदर के हवाले से, और आर यू लुकिंग एट सम अदर एस्पेक्ट्स ऑफ प्रोड्यूसिंग दिस हेम्प? अच्छा आरफा, पहले तो जो बात है ना, ये बात जहन में रखिएगा कि जो मेरा अपना आइडिया है और जो मैं पहले भी कई बार बात कर चुका हूँ, स्पेशली जो हमारे फोरम्स हैं प्राइम मिनिस्टर साहब के लेवल के ऊपर या आर्मी चीफ साहब के लेवल के ऊपर, मैं हमेशा ये बात करी है कि देखिए जो पाकिस्तान के खसारे हैं और पाकिस्तान की जो मईशत है ना, ये हम रूटीन के आलू मटर गाजर बेच के कभी पूरे नहीं कर सकेंगे। सो पाकिस्तान को फोकस करना है बायोटेक्नोलॉजीज़ के ऊपर और डिजिटल टेक्नोलॉजीज़ के ऊपर। ये दो एरियाज़ हैं जिन्होंने चाइना को एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री से उठा करके आज की सूरत हाल के ऊपर पहुंचाया और टर्की को एक बिल्कुल थर्ड वर्ल्ड इकोनॉमी से इस सूरत हाल के ऊपर अपनाया, ताइवान को यहाँ पे बनाया, हांगकांग को बनाया, सिंगापुर को बनाया। क्योंकि ये जो सारे मुल्क हमारे सामने जो मिसालें हैं, ये वो मुल्क हैं जिन्होंने अपनी रवायती मईशत को एक तरफ रखा और फोकस किया मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ के ऊपर। सो अगर आप पाकिस्तान की 22 करोड़ की पॉपुलेशन है, हम रूटीन की इक्तसादी पॉलिसीज़ के साथ हम कोई बहुत बड़ा फ़र्क नहीं डाल सकेंगे, लिहाजा वी हैव टू फोकस ऑन टेक्नोलॉजीज़। नाउ कम टू दिस हेम्प थिंग। ये जो हेम्प है ये एक हमारा एक बड़ा प्रोजेक्ट है प्रिसीजन एग्रीकल्चर का, उसका एक हिस्सा है। उस प्रिसीजन एग्रीकल्चर के हिस्से में हम
اپنے جو کسان ہیں ان کے لیے جو فارمز ہیں وہ 2.5 ایکڑ کا فارم ہو, 5 ایکڑ کا فارم ہو, 12.5 ایکڑ کا فارم ہو, وہ ڈیولپ کر رہے ہیں اور نان ٹریڈیشنل ایگریکلچر وہاں پہ لا رہے ہیں. اور یہ میں آپ کو ہیمپ سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ فار ایگزامپل جنجر, ادرک جو ہے وہ ویسے اس وقت پاکستان اباؤٹ $60 ملین کی امپورٹ کر رہا ہے. اور اگر ہم جنجر اگائیں اور اس کا آئل ایکسٹریکٹ کریں گے تو اگر جنجر 200-250 روپے کی آپ کو کلو ملے گی, اگر آپ اس کا آئل ایکسٹریکٹ کریں گے تو وہ ڈالرز میں ایکسپورٹ ہوگا. سو وی ہیو ٹو اڈاپٹ جو بڑے انوویٹو طریقے ہیں. اب ہیمپ کی طرف آئیے, $25 بلین کی مارکیٹ ہے اس وقت ہیمپ کی, اور یہ نان سائیکوٹراپک ابھی میں مارکیٹ کی بات کر رہا ہوں, یعنی نشہ جس میں نہیں ہے اس کی مارکیٹ $25 بلین ہے. اگر ہم سائیکوٹراپک پہ چلے جائیں تو جو مارکیٹ کا سائز ہے وہ $320 بلین ہے. اب آپ اس میں حصہ دیکھیے ہمارا کیا ہوگا. ہمارے اس میں 2 پارٹ ہیں. ایک یہ ہیمپ جو ہے اس کا میڈیسینل یوز ہے, ایک اس کا انڈسٹریل یوز ہے. انڈسٹریل یوز یہ ہے کہ اس کا جو ریشہ ہے جو اس کے تنے کا وہ کپاس سے ڈبل بڑا ہے, لہٰذا اس کے کپڑے بنائے جاتے ہیں, اس کی جو ہے وہ جوتے بنائے جاتے ہیں, اس کے بیگز بنائے جاتے ہیں, اور ٹیکسٹائل سیکٹر جو ہے وہ اس کو استعمال کرتا ہے. اور اس کا جو میڈیسنل یوز ہے اس میں ہوتا یہ ہے کہ اس کا جو آئل ایکسٹریکٹ ہوتا ہے وہ درد کے لیے, پھر ایپیلیپسی کے لیے اور بے شمار اور میڈیسنز میں یوز ہوتا ہے. اور یہ جو تیل فواد چودھری صاحب معاف کریے گا سر, آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, بٹ یہ بتائیے گا کہ آپ اس وقت فوکس کر رہے ہیں کہ ہم نے اس کو اگانا ہے یا یو آر آلسو لوکنگ ایٹ جس کو کہتے ہیں کہ وہ ویلیو ایڈیڈ کوئی اس کی مینوفیکچرنگ بھی آپ سوچ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر ہوگی؟ دیکھیے اس کے 2 حصے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ یہ ایک ایکسکلوسیو لائسنس ملا ہے منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو, اور منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا ادارہ ہے پاکستان کونسل فار سائنٹیفک اینڈ انڈسٹریل ریسرچ. یہ ادارہ 3 مقامات کے اوپر, جہلم میں, چکوال میں, راولپنڈی میں, اور اگر ہمیں جگہ مل گئی تو پشاور میں, 4 مقامات کے اوپر ہم اس کو گرو کریں گے انڈر اور اون سپرویژن اور اینٹی نارکوٹکس فورس کے سپرویژن میں. اینٹی نارکوٹکس والے جو ہیں وہ اس کا فریم ورک دیں گے, کیونکہ اس میں جو یوزیج ہے اس کا وہ یہ ہے کہ اس کا جو TCL ہے اس کے اندر ایک سمجھیے کہ ایک کیمیکل ہے جس کو کہتے ہیں کنیبیڈول. کنیبیڈول جو ہے وہ ایکچولی میڈیسنز میں بہت یوز ہوتا ہے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ جو TCL ہے وہ 0.3 سے نیچے رہے پودے میں. اگر 0.3 سے اوپر ہو جاتا ہے تو پھر وہ سائیکوٹراپک بن جاتا ہے, یعنی وہ نشہ آوری ادویات میں استعمال ہو سکتا ہے. لہٰذا اس کو ایک اسٹرکٹلی ریگولیٹڈ سائنٹیفک ماحول میں آپ نے رکھنا ہوگا. صحیح. تو چودھری صاحب پہلے جب آپ یہ اگائیں گے تو یہ جو سارے آپ نے علاقوں کا ذکر کیا ہے یہ سب will this be government land یا آپ اس کے اندر پرائیویٹ سیکٹر کو انوالو کریں گے اور آپ کا کام سپرویژن تک ہوگا؟ نہیں, فی الحال پرائیویٹ سیکٹر کو انوالو نہیں کر رہے ہیں. فی الحال اس کی جو پروڈکشن ہے وہ جو ہے وہ صرف سرکار کر سکتی ہے اور سرکار کے باہر نہیں ہو سکتی. سیکنڈ پارٹ میں اگر ہم نے اس کو اکانومی آف اسکیل بنانا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ اس میں پرائیویٹ سیکٹر کو انوالو کرنا ہوگا. اور جیسا میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ $25 بلین کی مارکیٹ ہے. اگر ہم نے 3 سالوں میں $1 بلین کو ٹچ کرنا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ ہمیں پرائیویٹ سیکٹر کو انوالو کرنا ہوگا اور اکانومی آف اسکیل بنانی پڑے گی. تو پھر جو پروڈکشن ہے آپ اگر 3 سال میں 1 بلین کو دیکھ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی جو کاشت ہوتی ہے وہ کافی جلدی ہوتی ہے. یو آر ناٹ ٹاکنگ آئی مین آپ کتنے عرصے کے اندر خود اپنی کاشت یہاں انویزج کر رہے ہیں جس زمین کی آپ نے ذکر کیا ہے؟ نہیں, یہ 3 مہینے کی فصل ہے. 3 مہینے میں جو ہے وہ یہ اینڈ آپ کی ڈیڈ لائن کیا ہے سر؟ پہلا جو آپ کا ایکسپورٹ کا آرڈر ہوگا یا اس کو بھیجنا؟ اس کے اوپر فی الحال جو ہے وہ پوری کام ہو رہا ہے. ANF نے ایکچولی اپنا فریم ورک دینا ہے. وہ ANF کا فریم ورک جو ہی ہمیں ملے گا تو اس کے اوپر جو ہے پھر ہم اپنی ڈیڈ لائنز دے سکیں گے. بالکل صحیح. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا, جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم فواد چودھری صاحب سے بات کریں گے ملکی سیاست کے حوالے سے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें फवाद चौधरी साहब से और हम अब उनसे बात करेंगे मुल्की सियासत के हवाले से। फवाद चौधरी साहब, पहले दिन से ही तकरीबन जब भी नवाज शरीफ साहब के बाहर जाने की बात हुई थी, हमने हमेशा उस पर एक बड़ा मतलब कि फर्म स्टैंड लिया था, जबकि द रेस्ट ऑफ जो आपके कैबिनेट के कॉलीग्स थे उन्होंने कहा वो बीमार हैं, उनको चले जाना चाहिए, बट आपकी लाइन में कभी कोई तब्दीली नहीं आई। अब जब आपकी हुकूमत सारी की सारी लगता है कि आपके साथ आके खड़ी हो गई है, वजीर आजम साहब भी कह रहे हैं कि गलती हो गई शायद नवाज शरीफ साहब को भेजने के, डू यू फील विंडिकेटेड? कई दफा हो जाता है ऐसा। आपकी जो बात है वो फौरी तौर के ऊपर लगता है कि बात सही नहीं है, बाद में जो है वो लगता है कि नहीं सही बात थी, और कई दफ़ा बात होती है आप अपना एनालिसिस करते हैं वो गलत निकलता है। लेकिन इस मामले में जाहिर है कि जो मेरी ओपिनियन थी, आप तो पीएम साहब ने भी उस दिन मीटिंग में ही कहा कि नहीं, फवाद तो पहले दिन से ही कह रहा था और रिकॉर्ड पे कह रहा था कि ना भेजें, तो बहरहाल जो हुआ वो तो हो गया। अच्छा फवाद साहब, ये बताइएगा कि अब हुकूमत की इस पे हिकमत अमली क्या रहेगी? आप लोग टॉक शोज में कह देना कि नवाज शरीफ साहब को वापस आना चाहिए या हुकूमत को कुछ करना चाहिए, ये मगर बिकॉज इसके अंदर ऑब्वियसली अब इंटरनेशनल लॉ का भी ताल्लुक होगा, बरतानिया से ताल्लुकात की भी बात है, क्या आपके ख्याल में ये मुमकिन होगा कि हुकूमत इस पे कुछ कर सके, या ये सिर्फ जैसे ऑपोजिशन हम वादे करती रहती है लोगों से कि वो सड़कों पे निकलेंगे और हुकूमत को घर भेजेंगे, उसी तरह हुकूमत का भी ये वादा है कि नवाज शरीफ साहब को वो वापस लाएंगे? दो हिस्से इस सवाल के जवाब के, एक तो है पॉलिटिकल मोरालिटी और एक है उसका लीगल एस्पेक्ट। पहली बात तो ये है कि देखिए, मेरा ये ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब को और उनकी पार्टी को ये कहना ही नहीं चाहिए कि वो वापस नहीं आएंगे, क्योंकि देखें आप यहाँ वादा करके गए, आपने कहा कि वो वापस आएंगे, और अब आप हमेशा ये करते हैं कि जब भी आप इक़्तिदार से बाहर होते हैं आपको डील करके बाहर चले जाते हैं, फिर डील की तलाश करते रहते हैं, और आप अपने जो कारकुन हैं या जो लोग PMLN के साथ होते हैं आप उनको तन्हा छोड़ के हमेशा बाहर चले जाते हैं, और फिर आप ये डिमांड करते हैं लोगों से कि नहीं आपको बिल्कुल हमारे साथ रहना चाहिए। ये एक पुरानी जो एक समझिए कि एक लॉयल्टी का एक हक है जो कि बादशाहों को अपनी आवाम से होता था कि चूँकि मैं तो बादशाह हूँ और मुझे तो बादशाहत का हक हासिल है, वरासत में मुझे मिली है, लिहाजा लोगों को तो मेरे साथ वफादार रहना चाहिए। हकीकत यह है कि नवाज शरीफ साहब ने अपने लोगों को सबसे ज़्यादा फ्रॉड लगाया हमेशा, चाहे वो मुशर्रफ साहब का वक्त हो, चाहे आज का वक्त हो, चाहे पहले वक्त हो, वो अपने लोगों को फ्रॉड करके बाहर चले गए और वापस उस वक्त तक नहीं आए जब तक उनकी डील नहीं होगी। सेकंड जो इसका हिस्सा है वो लीगल है। लीगल हिस्सा ये है कि उन्हें अदालत ने बाहर जाने की इजाज़त दी, एक श्योरिटी ली गई जिसमें शहबाज शरीफ साहब से पूछा गया कि वो वापस लेके आएंगे। अब तरीका ये है कि अदालत जो है वो शहबाज शरीफ साहब को बुला के उनका श्योरिटी बॉन्ड जो है उसको कन्फिस्केट करे और हुकूमत को हुक्म दे कि नवाज शरीफ साहब के लिए एक्स्ट्रेडिशन की जो इख्तियार है हुकूमत का वो डिमांड किया जाए UK की हुकूमत से, और हुकूमत इस अदालती हुक्म के ऊपर UK की हुकूमत से राब्ता करे, और ये एक मौसर तरीका होगा और हुकूमत को ये अडॉप्ट करना चाहिए। सो आपके ख्याल में बेसिकली जब तक अदालत इनिशिएटिव ना ले तो कुछ नहीं करना चाहिए? वो इसलिए कि जो मेयरली एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन होगा हुकूमत का, उसको जो एक्स्ट्रेडिशन का जो लॉ है UK का, उसमें तवील वक्त लग जाएगा। अगर अदालत के हुक्म पे एक्स्ट्रेडिशन होगी तो वो जल्दी हो जाएगी। और अगर हुकूमत ने ये माफ करिएगा, अगर अदालत की तरफ से इस तरह का ऑर्डर नहीं आया तो फिर हुकूमत की हिकमत अमली क्या होगी सर? देखिए, पहली बात तो ये है कि इसकी कोई वजह नहीं है कि अदालत का हुक्म ऐसा क्यों ना आए, क्योंकि अदालत तो पहले ही, इस्लामाबाद हाई कोर्ट तो पहले ही कह चुकी है कि उनको 10 तारीख को वापस जो है वो आना चाहिए, सरेंडर करना चाहिए। और दूसरा ये है कि अदालत पहले ही कह चुकी है कि वो वापस आएंगे, और अगर नहीं आएंगे तो शहबाज शरीफ साहब की फिर गारंटी है, और आर्टिकल 63 के तहत शहबाज शरीफ साहब डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं।
سر بٹ وہ گارنٹی جو ہے وہ انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں دی ہے، اور نواز شریف صاحب کو جو بلایا ہے 9 ستمبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ہے. ڈو یو تھنک کہ وہ شہباز شریف صاحب کی گارنٹی ہے سم تھنگ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ول ریفر ٹو اٹ؟ نہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ تو ظاہر ہے اس کو ریفر نہیں کر سکتی کیونکہ وہ لاہور ہائی کورٹ کے سامنے ہے، لیکن ان پروسیڈنگز کی بنیاد کے اوپر پنجاب گورنمنٹ یقیناً موو کر سکتی ہے لاہور ہائی کورٹ میں، جو ان کو کرنا چاہیے. بالکل صحیح. سر جاتے جاتے فیٹف کے حوالے سے اب ہمیں بتائیے گا کہ جوائنٹ سیشن بلا کے از دا گورنمنٹ کانفیڈنٹ آف اٹس نمبرز؟ آپ لوگ جوائنٹ سیشن کے اندر پاس کروا لیں گے فیٹف کے قوانین اپوزیشن کی حمایت کے بغیر؟ امید یہی ہے کہ یہ فیٹف کے قوانین پاس ہو جائیں گے، اور اپوزیشن کی اگر ساری پارٹیز نہیں تو کچھ پارٹی ضرور اس کو سپورٹ کریں گی، جس سے کمفرٹیبلی جو ہے وہ پاس ہو جائے گا. ویسے بھی دیکھیے فیٹف کا قانون کسی کا انڈیویجول تو ایشو ہے نہیں، یہ ایک ہمارا بطور پاکستانی ہم سب کا ایک پرابلم ہے، اور اس کو سالو کرنے کے لیے ساری پارٹیز کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے. پر چودھری صاحب کیا آپ کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کچھ جماعتیں آفیشلی قانون کو سپورٹ کریں گی، یا اپوزیشن جماعتوں کے درمیان سے کچھ لوگ ان قوانین کے لیے ووٹ کر دیں گے اور اس لیے وہ پاس ہو جائیں گے؟ نہیں، میرا خیال ہے جماعتیں آفیشلی سپورٹ کریں. جو بڑی ہیں پی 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 اور پی ایم ایل این جیسی جماعتیں؟ جی انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ چودھری صاحب، آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو اس وقت سکولز اور کالجز کھولنے کا فیصلہ حکومت نے کیا ہے کرونا وائرس کے بعد جب ان کو بند کر دیا تھا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے ملک بھر کے اندر جو تعلیمی ادارے ہیں اور حکومت کی جو حکمت عملی ہے اور فیصلہ ہے کہ ان کو مرحلہ وار کھولا جائے. چاروں صوبوں اور وفاقی وزارت تعلیم نے متفقہ طور پہ ایک اجلاس کے بعد یہ فیصلہ کیا ہے کہ ملک بھر کے اندر 15 ستمبر سے تمام تعلیمی ادارے جو ہیں ان کو مرحلہ وار کھولا جائے. جو فیصلہ ہوا ہے اس کے تحت پہلے مرحلے کے اندر 9ویں 10ویں ہائر سیکنڈری اسکولز، کالجز اور تمام یونیورسٹیز جو ہیں ان کو کھول دیا جائے گا، جبکہ 23 ستمبر سے 6ٹھی جماعت سے لے کے 8ویں جماعت اور 30 ستمبر سے پری اور پرائمری کلاسز جو ہیں ان کو بھی کھول دیا جائے گا. وفاقی وزیر برائے ایجوکیشن شفقت محمود صاحب کے مطابق تمام جو تعلیمی ادارے ہیں ان کے اندر کرونا وائرس کے جو SOPs ہیں ان کو نافذ کیا جائے گا. پنجاب حکومت نے اسی حوالے سے یہ فیصلہ تو مسترد کر دیا ہے، یا جو تجویز ہے اس کو مسترد کر دیا ہے کہ ڈبل شفٹس میں اسٹوڈنٹس کو پڑھایا جائے، اور انہوں نے اس کی جگہ پہ فیصلہ کیا ہے کہ متبادل دنوں پر پڑھائی کی جائے گی، یعنی کہ آلٹرنیٹ ٹیچنگ ڈیز کا اعلان کیا ہے. تعلیمی ادارے کھولنے کا جو فیصلہ ہے یہ تقریباً 6 مہینے کے بعد سامنے آیا ہے. 6 مہینے پہلے کرونا کا جو پینڈیمک ہے اس کی وجہ سے ملک بھر کے اندر جو تعلیمی سرگرمیاں تھیں ان کو معطل کر دیا گیا تھا، اور اسی دوران جو تمام امتحانات بھی ہونے تھے ان کو بھی ملتوی کر دیا گیا تھا، اور یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ پچھلے سال کی کارکردگی کے تحت ہی پروموٹ کیا جائے گا طلباء کو. تاہم جو A لیولز اور O لیولز کے امتحانات تھے اس حوالے سے اسٹوڈنٹس کو ایک نئی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ کیمبرج یونیورسٹی نے ان کی گریڈ اس طرح کی جس سے بہت زیادہ احتجاج ہوا، نہ صرف ملک بھر میں بلکہ دنیا میں، جس کے بعد ایک نیا جو گریڈنگ تھی یا نئے گریڈز تھے وہ سامنے آئے. اب 15 ستمبر سے جو یہ تعلیمی سرگرمیاں شروع ہوں گی اس کے لیے اساتذہ اور طلباء کتنے تیار ہیں؟ 6 مہینے کی پڑھائی آنے والا جو وقفہ ہے، کیا اس کو آن لائن ایجوکیشن، آن لائن ٹیچنگ، آن لائن کورسز، ان سے کس حد تک جو ہے وہ پورا کیا گیا ہے؟ اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ہما ارسلان صاحبہ، یہ ایک ایجوکیشنسٹ ہیں، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد علی انعام صاحب، یہ کہ A لیول کے پری میڈیکل کے اسٹوڈنٹ ہیں. ویلکم ٹو دا شو بوتھ آف یو. ہما صاحبہ آپ سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. بتائیے گا ہمیں کہ اب جو یہ اسکولز کھلیں گے تو آپ کے خیال کے اندر جو اساتذہ ہیں،
اسکول کی انتظامیہ ہے اور طلباء، ان کے لیے سب سے بڑا چیلنج کیا ہوگا آپ کے خیال میں؟ چیلنج یہ رہے گا کہ ایس او پیز کو کس طرح نافذ کیا جائے اسکولز اور کالجز کے اندر، یا جو 6 مہینے کا وقفہ آیا ہے پڑھائی کے اندر اس کو کور کرنا جو ہے وہ سب سے بڑا چیلنج ہوگا؟ جی، I would like to start by thanking you. And firstly, we will address that are we speaking in terms of higher education? Because higher education wasn't really stopped, and neither was the primary one. So how they would deal with the younger lot, and how it would be dealt with when it comes to O-levels or 9th or 10th grade, then 8th grade onwards. So I would say, as far as our school system and multiple other schools are concerned, online classes were given. So ایسا نہیں ہے کہ بچوں کو پڑھایا نہیں گیا. ہما صاحبہ، پر آن لائن کلاسز جو ہے وہ تو صرف بہت جو بڑے یا پرائیویٹ سکولز ہیں ان کے اندر ہی ہوئی ہوں گی. آپ کے خیال میں یونیورسٹیز اور کالجز جو پبلک سیکٹر میں ہیں وہاں بھی آن لائن جو ٹیچنگ تھی وہ افیکٹولی ہوئی ہے؟ So when this corona thing started, I believe our last working day was March 14th. And ever since then, we were all turned into home educators or online educators. So it was a major shift. So every school devised their own way. And yes, you're right that how it was dealt in different schools, it's different. And of course, the private schooling in Pakistan is very big, but when it comes to rural areas and a lot of universities, the scenario is entirely different. So another thing which played a very important part was accessibility of technology. کہ کن کے پاس انٹرنیٹ کی اور لیپ ٹاپ کی سہولتیں موجود ہیں. So when it comes to that, I think it varies. So if we are talking about our major cities, wahan pe to most private schools were holding classes up till 6 hours each day, which they still are. But yes, you're right کہ it cannot be a substitute for face-to-face learning. But جی انعام کو یہاں گفتگو میں شامل کرتے ہیں. علی انعام، آپ بتائیے گا کہ آپ کے لیے یہ پچھلے 6 مہینے کا تجربہ کیسا رہا ہے؟ کیا آپ کے خیال میں آپ کی جو پڑھائی تھی، آن لائن پڑھائی آپ نے کی، کیا وہ اتنی ہی افیکٹو رہی یا آپ کے خیال میں مؤثر رہی جتنا کہ جب آپ کلاس روم کے اندر موجود ہوتے ہیں؟ دیکھیں، کلاس روم کا ایک وہ انوائرمنٹ ہوتا ہے جو آپ اس کو آن لائن لرننگ سے کمپیئر نہیں کر سکتے. اب آپ کلاس روم میں صرف ٹیچر بولتا ہے اور آپ سنتے ہو، یہ نہیں سیکھتے نا. کلاس روم میں آپ کو ایک ڈسپلن لرن ہوتا ہے جو آپ آگے اپنی پروفیشنل لائف میں یوز کرتے ہو. اور کلاس روم لرننگ ایک ٹوٹلی ڈفرینٹ ایکسپیرینس ہوتا ہے. اور اسٹوڈنٹس کے لیے بھی یہ آن لائن لرننگ کے ساتھ اڈیپٹ کرنا کافی مشکل تھا شروع میں، لیکن obviously we had to adapt اور ہم نے آن لائن لرننگ بھی کی ہے کافی عرصہ اور وہ ٹھیک ہی رہی ہے. اٹ واز ویری افیکٹو. ٹیچرز نے کافی ہمیں اچھا پڑھایا تھا آن لائن کلاسز میں. تو آپ کے خیال میں اب جب آپ کلاسز میں واپس جائیں گے تو آپ نے جتنا کورس کور کرنا تھا پچھلے 6 مہینوں میں وہ سب ہو چکا ہے؟ ایکچولی وہ پورے 6 مہینے کا کورس نہیں تھا نا، وہ انہوں نے کلاسز جلدی بھی اسٹارٹ کر دی تھیں. ایکچوئل کلاسز تو اگست سے اسکولز ہمارے اسٹارٹ ہوتے ہیں. تو یس، وہ کافی ہمارا کورس آن لائن میں کور ہو چکا ہے. صحیح. جی ہما صاحبہ، آپ بتائیے کہ اب جب کلاسز میں واپس جائیں گے اسٹوڈنٹس بھی اور اساتذہ بھی، تو آپ کے خیال میں کتنا جو ایس او پیز جو امپلیمنٹ کرنے ہیں ان سے آپ کی پڑھانے کا سٹائل یا ہوگا، یا جو کلاس روم کے اندر نمبرز ہوں گے ان کو مینیج کرنے کی وجہ سے دقت پیش آئے گی؟ دیکھیے اگین سم کیمپسز آر ہیوج انف کہ وہ ایک دن ہاف آف دا لاٹ بلا لیں، دا ادر ڈے دے کین ایڈجسٹ ہاف. بٹ ان سم پلیسز یو آر رائٹ، دا کلاسز اٹ سیلف دے آر اسمال. Not all our schools as big as some of the fancier ones. But having said that, it would be more difficult to when it comes to the younger lot, and this is why they're asking them to come a little later. کیوں مشکل ہوگا چھوٹے بچوں کے لیے زیادہ؟ دیکھیے when we talk about grade 9th onwards, they're
almost young adults. They're more responsible. They don't really sit very near to each other. They wouldn't probably be exchanging their masks, because I've been a primary teacher myself way back, and it's difficult to kind of reiterate, उनको बार बार एक चीज समझाना कि आपने एक दूसरे से कितना दूर रहना है. हुमा साहिबा प्लीज जरा उर्दू में बोलने की कोशिश करिएगा. हाँ, बिल्कुल कोशिश करती हूँ. सो उनको ये समझाना कि जी आपने अपने दूसरे फ्रेंड से, सिंस वो अपने बाकी साथियों से बहुत अरसे बाद मिल रहे होंगे, कि आपने दूर बैठना है, यू नॉट सपोज टू टच एनी ऑफ देयर थिंग्स, या आपने उनकी पेंसिल्स नहीं शेयर करनी. सो आई थिंक प्राइमरी स्कूल में तो सबसे बड़ा यही चैलेंज होगा. सो बट देन अगेन अगर हम उसको, वी आर डिवाइडिंग देम इन ग्रुप्स ऑफ 12 or 14, so that would be a little easy, and it would become easier if we have more staff at hand, कि हम उनके जो groups हैं वो भी monitored हों within adult supervision. So I think it would be more challenging when it comes to middle school or primary, and it would be, I think, more manageable when it comes to university level or O levels or grade 8 and 9 and 10th onwards. So I think ये बताइएगा कि आप ऑब्वियसली आपके दोस्त भी होंगे, आप अगर उन्हें मिल नहीं रहे तो यू नो फ़ोन या ईमेल पे उनसे राब्ता रहता होगा. आपके अपने माँ बाप या आपके क्लास फेलोज़ या दोस्तों के जो वालिदैन हैं वो इस वक्त कितने फ़िक्रमंद या परेशान हैं जब स्कूल्स खुल रहे हैं और आप वापस जा रहे हैं, या सब वालिदैन बहुत खुश हैं कि बच्चे जो है फाइनली उनकी रूटीन जो है वो सेट होगी और वो स्कूल जाना शुरू करेंगे? जी ऑब्वियसली पेरेंट्स तो काफ़ी खुश होंगे कि बच्चे वापस स्कूल जा रहे हैं, अपनी नॉर्मल लाइफ पे वापस आ रहे हैं, लेकिन जहाँ परेशान नहीं है कि कहीं आप घर से निकलेंगे तो आपको कहीं कोरोना ना हो जाए या आप एहतियात ना करें? क्या कोई परेशानी नहीं है वालिदैन को? वो तो पेरेंट्स को ऑब्वियसली होती होगी कि उनके बच्चे बाहर जा रहे हैं इस तरह की कंडीशंस में जहाँ हमारा ये काफ़ी पैंडेमिक आया हुआ है और ये काफ़ी स्प्रेड हो सकता है जल्दी से. लेकिन ऑब्वियसली स्टूडेंट ने स्कूल तो जाना ही होता है, लर्निंग करनी होती है. अब ऑनलाइन क्लासेस में वो लर्निंग तो नहीं हो सकती जो हमारी फेस टू फेस टीचर के साथ होती है. तो जो स्कूल्स SOPs इम्प्लीमेंट करेंगे स्कूल्स के अंदर, आई थिंक दे विल बी वेरी इफेक्टिव और वो काफ़ी अच्छा होगा और स्कूल्स हम खोल सकते हैं. बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों ने हम की. नाज़रीन यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक. वेलकम बैक. नाजरीन, हम गुफ्तगू कर रहे थे ब्रेक से पहले भी कि जो हुकूमत ने फ़ैसला किया है तमाम तालीमी इदारे खोलने का, और इसी हवाले से अब हम बात करेंगे फ़तेह मोहम्मद मरी साहब से. ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है AGC के. वेलकम टू द शो सर. सर बताइएगा कि अब 15 सितंबर से इंस्टीट्यूशंस तो खुल रहे हैं, मगर जो गवर्नमेंट के इदारे हैं, तालीमी इदारे हैं, उन्होंने क्या तैयारी की है? क्योंकि पिछले महीने से काफ़ी गुफ्तगू हो रही थी कि अगर बहुत ज़्यादा कोरोना वायरस के नंबर्स ना बढ़े तो तालीमी इदारों को खोल दिया जाएगा. तो इस तनाजुर के अंदर हायर एजुकेशन कमीशन ने और हायर एजुकेशन कमीशन के नीचे जितने भी तालीमी इदारे आते हैं, किस किस्म की तैयारियां की गई हैं 15 सितंबर के लिए? सबसे पहले तो आपने जैसे बताया कि कोविड के नंबर्स काफ़ी हद तक कम हुए हैं. आज की जो फिगर है वो 2% के करीब है जो पॉजिटिव केसेस की है, तो वो एक अच्छी खबर है. तालीम इदारे खुलने के हवाले से आज जो इंटर प्रोविंशियल मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें हायर एजुकेशन कमीशन और सारे सूबों के मिनिस्टर, फेडरल मिनिस्टर एजुकेशन ने उसको चेयर किया, उसमें ये एस्पेक्ट हमने काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया है, उसके प्रोसीजर्स भी डिफाइन किए हैं. इससे पहले गुज़िश्ता हफ्ते हमने सारे पाकिस्तान के जो पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर की यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी वाइस चांसलर्स की कॉन्फ्रेंस की, जिसमें सारे वाइस चांसलर्स के साथ मिलकर हमने डिस्कस किया कि इसको किस अप्रोच से और किस तरीके से खोलेंगे. तो सारी यूनिवर्सिटियों ने अपनी तैयारी की है, अपने प्रोसीजर डिफाइन किए हैं और अपने स्टूडेंट्स को स्टेगर्ड तरीके से खोलने के लिए वो लिस्टें, वो तरीक़ेकार वो सारे तालीम इदारों ने वज़ा किया है. एक फार्मूला सब पे फिट नहीं होता, हर यूनिवर्सिटी को अपने तरीके से अपनी प्लानिंग करनी है. जो बड़ी यूनिवर्सिटियां हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद स्टूडेंट्स की हॉस्टल्स में रहती है, वहाँ पे ये तय हुआ है कि जो रिमोट लोकेशन से स्टूडेंट हैं उनको पहले बुलाया जाएगा, फाइनल ईयर के स्टूडेंट को पहले बुलाया जाएगा
خاص طور پہ 3 چیزوں کا خیال رکھا جائے گا. اس میں ایک تو خیال اس کا رکھا جائے گا کہ جو بھی اسٹوڈنٹ یونیورسٹی میں آئیں گے تو وہ آنے سے پہلے ڈکلیئر کریں گے کہ ان کو خدا نخواستہ کووڈ کی کوئی سمپٹمس نہیں ہیں، تاکہ وہ اپنے لیے اور دوسروں کے لیے رسک نہ بنے. دوسرا یہ ہے کہ ماسک کو ہر صورت میں استعمال کریں گے. ماسک بے شک سرجیکل ماسک ہو یا گھر میں سے کسی کپڑے سے وہ ماسک بنا کے اور اس میں اس طرح کی جو ارینجمنٹ کر کے اس کو یوز کریں، لیکن ماسک کا یوز کرنا ضروری ہے. پھر تیسری بات ہے کہ وہ ڈسٹینسنگ، جو سوشل ڈسٹینسنگ ہے، ماسک کے ساتھ بھی 3-4 فٹ پہ ڈسٹینسنگ جو کریں گے وہ ضرور کریں گے. ان تینوں چیزوں کو پہ عمل کرتے ہوئے آپ نے کیونکہ ہاسٹل کے بچوں کا، طالب علموں کا ذکر کیا، تو سر یہ بتائیے گا کہ ہاسٹلز کے اندر سوشل ڈسٹینسنگ یا ماسک کے استعمال کے لیے انتظامیہ کیا اقدام لے رہی ہے؟ ایک تو ماسک استعمال کرنا اسٹوڈنٹ کی خود کی ذمہ داری ہوگی. انتظامیہ اس کو ہیلپ کرے گی کہ وہ ماسک استعمال کریں. سینیٹائزر وہاں پہ رکھیں گے، اور اسی طرح سے ہاتھ دھونے کے لیے بھی انکریج کیا گیا ہے کہ وہ ہاتھ دھوئیں. ہر جگہ پہ ہاتھ دھونے کے لیے جو صابن اور اس طرح کا انتظام ہے وہ ہوگا. لیکن اسٹوڈنٹ سارے ہاسٹلس میں نہیں آئیں گے. اسٹوڈنٹ کی جو تعداد ہاسٹلس میں آ سکتی ہے وہ آئے گی، اور دوسرے اسٹوڈنٹ جو قریبی علاقوں میں اگر رہتے ہیں یا جن کے پاس کنیکٹیوٹی ہے وہ شاید سارے ہاسٹلس میں نہ آئیں. تو وہ جو ڈسٹینسنگ کا آسپیکٹ ہے، ہر یونیورسٹی اپنے حالات کو نظر میں رکھتے ہوئے اس پہ فیصلہ کرے. صحیح. اور سر کلاس رومز کے اندر بھی یہی آپ نے کہا کہ یہ اسٹوڈنٹس کی اپنی ذمہ داری ہے کہ وہ ماسک پہنے، تو کیا آپ لوگ صرف ان کو تجویز دیں گے، نصیحت کریں گے یا پہنے، یا کوئی مطلب کہ جس کو کہتے ہیں کہ مینڈیٹوری ہوگا، ان کے لیے لازمی ہوگا کہ ماسک نہیں پہنیں گے تو کلاس رومز میں جائیں گے نہیں؟ یہ لازمی ہوگا کہ وہ ماسک پہنے. ابھی اس میں یونیورسٹی کتنے اسٹوڈنٹس کو اگر ضرورت ہے سپورٹ کر سکتی ہے وہ دوسری بات ہے، لیکن یہ ایک مینڈیٹری ریکوائرمنٹ ہوگی. اور اسٹوڈنٹ کی کلاس جہاں پہ چھوٹی کلاس ہے وہاں پہ تو سوشل ڈسٹینسنگ پاسبل ہے. اگر بڑی کلاس ہے تو اس کو اسٹیگر کریں گے. اس میں ہو سکتا ہے کہ وہ یونیورسٹی اپنے سیٹرڈے کو بھی اپنے لیے کھول دے، اور اسی طرح سے اسٹوڈنٹ کو اسٹیگر کر کے، تاکہ بڑی کلاسز میں زیادہ اسٹوڈنٹ ایک جگہ پہ جمع نہ ہوں. وہ ٹیچرز کے لیے، اسٹوڈنٹ کے لیے، دونوں کے لیے رسک ہوگا، اسٹاف کے لیے اوور آل یونیورسٹی کا رسک ہوگا. تو یونیورسٹی میں وہ سوشل ڈسٹینسنگ ضرور انشور کریں گے. اور سر ساتھ میں بہت جو ایک اور ضروری چیز ہے کہ کیا کوئی آپ لوگ ٹیسٹنگ کا بندوبست کریں گے، یا حکومت آپ کی مدد کرے گی کہ وقتاً فوقتاً ٹیسٹ ہوتے رہیں، یا اساتذہ کے یا طالب علموں کے چیک کرنے کے لیے کہ کہیں بہت زیادہ انفیکشن سپریڈ تو نہیں ہو رہی اور پتہ ہی نہیں چل رہا، کیونکہ بچے ہیں، ان کی عمریں کم ہوں گی، ہو سکتا ہے کہ زیادہ تر اے سمپٹومیٹک پیشنٹس ہوں؟ یونیورسٹی میں تو بچے ظاہر ہے بڑی عمر کے ہوتے ہیں، اتنی چھوٹی عمر کے نہیں ہوتے. لیکن اس میں جو ٹیسٹنگ کی اسٹریٹجی ہے وہ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ نے، منسٹری آف ہیلتھ نے کلیئرلی ڈیفائن کی ہوئی ہے. ایسپٹومیٹک جو ہوگا اس کی ٹیسٹ کی ضرورت نہیں ہے. ٹیسٹ وہاں پہ ہوگی جہاں سمپٹمس ہوں گے، اور اس کے لیے ٹیسٹنگ فیسلٹیز گورنمنٹ کی طرف سے اور پرائیویٹ سیکٹر کی طرف سے موجود ہیں. ظاہر ہے ہر یونیورسٹی میں ایک ٹیسٹنگ فیسلٹی کھولنا شاید ضروری بھی نہیں ہوگا اور کاسٹلی بھی ہوگا. تو اس کے لیے جو گورنمنٹ کی ٹیسٹنگ اسٹریٹجی ہے اس کو فالو کیا جائے گا. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین آج کے لیے وی ول بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.